म्यूजिक सेंटर चलाने वालों, गाने बाजे सुनने वालों, अपने होटलों और पान की दुकानों में गाने बाजे बजाने वालों, अपनी कारों और बसों में गाने की कैसेटें चलाने वालों, नीज फनकारों, अदाकारों और गुलकारों, सबके लिए लम्हा फिक्रिया है। मुस्नद इमाम अहमद बिन हम्बल रदी अल्लाह तआला अन्हु में सरकार मदीना मुनव्वरा सरदार मक्का मुकर्रमा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमान इबरत निशान है, अल्लाह अज़्ज़ व जल ने मुझे तमाम जहानों के लिए रहमत और हिदायत बनाकर भेजा है। मुझे मुंह और हाथ से बजाए जाने वाले आलात मूसीकी और साजों को मिटाने का हुक्म दिया है और उन बुतों को मिटाने का हुक्म फरमाया है जिनकी ज़माने जाहिलियत में पूजा होती थी। और मेरे रब अज़्ज़ व जल ने अपनी इज्जत की कसम याद करके फरमाया, मेरे बंदों में से जिसने शराब का एक घूंट पिया उसको इसके बदले जहन्नम का खौलता हुआ पानी पिलाऊंगा, खा उसे अजाब हो या बख्शा जाए। और जो शख्स किसी बच्चे को शराब पिलाएगा उस पिलाने वाले को भी खौलता हुआ पानी पिलाऊंगा, खा उसे अजाब हो या बख्शा जाए। और गाने वाली औरतों की खरीदो फरोख्त और गाने की तालीम और तिजारत और इनकी कीमत हराम है। मीठे मीठे और प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, गौर फरमाइए, जिस मीठे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत का हम दम भरते हैं, उनको उनके प्यारे अल्लाह अज़्ज़ व जल ने आलात मूसीकी यानी ढोल तबले सारंगियों और बांसुरियों वगैरह को मिटाने का हुक्म फरमाया है। जबकि आज कई बदनसीब मुसलमान इन मनहूस आलात को हिर्ज़ जान बनाए हुए हैं। प्यारे आका सरवरे कायनात सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम म्यूजिक के आलात को मिटाना चाहते हैं, मगर मीठे आका मदीने के ताजवर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के नाम लेवाओं ने गली गली म्यूजिक सेंटर खोल रखे हैं। नहीं, बल्कि आज तो मुसलमान के अक्सर घर म्यूजिक सेंटर बने हुए हैं। नीज बयान करदा हदीस मुबारक में शराबियों के लिए भी दर्स इबरत है कि शराब पीने वाले को जहन्नम का खोलता हुआ पानी पिलाया जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त ये बयान बशमूल दावत इस्लामी के आलमी मदनी मरकज फैज़ान मदीना महल्ला सौदागरान सब्जी मंडी बाबुल मदीना कराची, अरब शरीफ, मदीना मुनव्वरा मक्का मुकर्रमा जद्दा शरीफ, बांग्लादेश में 3 मकामात, हिंद की 7 काबीनात, कुवैत, साउथ कोरिया में 2 मकामात, साउथ अफ्रीका में 5 मकामात, यूके में 11 मकामात, ऑस्ट्रेलिया कनाडा में 5 मकामात, जर्मनी मॉरिशस हांगकांग में 2 मकामात, नैरोबी मोम्बासा कीनिया लिसुथो मस्कत में 2 जगह, मोजाम्बिक में 2 जगह, नेपाल नाइजीरिया नॉर्वे कतर में 4 जगह, श्रीलंका अरब अमारात अमेरिका में 7 जगह, स्पेन में 3 जगह, यूनान और मलेशिया में 2 जगह सुना जा रहा है। उम्दतुल कारी में मदीने के ताजदार रसूलों के सालार नबियों के सरदार मदीने के ताजदार बेज़्ने परवरदिगार गैबों पर खबरदार शहंशाह अबरार हम गरीबों के गमगुसार हम बेकसों के मददगार साहिब पसीने खुशबूदार शफी रोज़े शुमार जनाब अहमद मुख्तार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का इरशाद इबरत बुनियाद है। आखिर ज़माने में मेरी उम्मत की एक कौम को मस्ख करके बंदर और खिंजीर बना दिया जाएगा। सहाबा किराम अलैहिमुर रिदवान ने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल व सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, खा वो इस बात की गवाही देते हो कि आप अल्लाह अज़्ज़ व जल के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हैं और अल्लाह अज़्ज़ व जल के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। फरमाया, हाँ। खा नमाजें पढ़ते हो, रोजे रखते हो, हज करते हो। अर्ज़ की गई, इनका जुर्म क्या होगा? फरमाया, वो औरतों का गाना सुनेंगे और बाजे बजाएंगे और शराब पिएंगे, इसी लहव लईब में रात गुजारेंगे और सुबह को बंदर और खिंजीर बना दिए जाएंगे। मआदल्लाह सुम्मा मआदल्लाह। जामे तिरमिज़ी में सुल्तान दो जहान सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमान इबरत निशान है,
میری امت میں زمین میں دھسا دینے، پتھر برسنے اور صورتیں مسخ ہونے کے واقعات ہوں گے۔ مسلمانوں میں سے ایک شخص نے عرض کی یہ کب ہوگا؟ فرمایا جب گانے والی عورتیں اور گانے کا سامان ظاہر ہوگا اور شراب پی جائے گی۔ آج تو بات بات پر موسیقی رائج ہے، ہر چیز میں موسیقی کی دھنیں سنی جا رہی ہیں، حتیٰ کہ مذہبی نظر آنے والے اکثر افراد کے موبائل فون میں بھی معاذ اللہ عز و جل میوزیکل ٹیون ہوتی ہے۔ اے میرے پیارے پیارے اسلام بھائیوں، اللہ آپ پر رحم فرمائے، عقل سلیم بھی ہم سب کو نصیب کرے۔ کیا اب بھی میوزیکل ٹیون سے جان نہیں چھڑائیں گے؟ کیا اب بھی ٹی وی اور وی سی آر پر فلمیں، ڈرامے اور ناچ گانے دیکھنے سننے سے سچی توبہ نہیں کریں گے؟ سنو سنو، کنز العمال میں ہے سرکار مدینہ منورہ سردار مکہ مکرمہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد پاک ہے، مجھے آلات موسیقی کو توڑنے کے لیے بھیجا گیا ہے۔ مزید فرمایا گانے والے مرد اور گانے والی عورت کی کمائی حرام ہے اور زانیہ کی کمائی حرام ہے، اور اللہ تبارک و تعالی نے اپنے اوپر لازم فرمایا ہے کہ مال حرام سے پلنے والے بدن کو جنت میں داخل نہیں فرمائے گا۔ صد ہزارہ چند سکوں اور عارضی شہرت کی غرس میں گلوکار و موسیقار، رقاص و رقاصہ اللہ عز و جل کی کس قدر ناراضگی مول لے رہے ہیں اور قہر خداوندی کو دعوت دے رہے ہیں، اور یوں اپنے لیے جہنم کی خوفناک آگ، بھیانک سانپ اور خطرناک بچھوؤں کا بندوبست کر رہے ہیں۔ حضرت سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول ہے، جو شخص کسی گانے والی کے پاس بیٹھ کر گانا سنتا ہے، قیامت کے روز اللہ عز و جل اس کے کانوں میں پگھلا ہوا سیسا انڈیلے گا۔ اے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، کاش ہوٹلوں، پان کی دکانوں، بسوں اور کاروں میں گانے کی کیسٹیں بجنے کا سلسلہ ختم ہو جائے اور ہر طرف تلاوت قرآن پاک، درود و سلام اور پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی نعت پاک اور سنتوں بھرے بیانات کی کیسٹیں چلانے کا سلسلہ عام ہو جائے۔ حضرت سیدنا علامہ شامی قدس سرہ السامی فرماتے ہیں، ناچنا یعنی لچکے توڑے کے ساتھ ناچنا، مذاق اڑانا، تالی بجانا، ستار کے تار بجانا، بربت، سارنگی، رباب، بانسری، قانون، جھانجھن، بگل بجانا مکروہ تحریمی یعنی قریب حرام ہے، کیونکہ یہ سب کفار کے شعار ہیں۔ نیز بانسری اور دیگر سازوں کا سننا بھی حرام ہے، اگر اچانک سن لیا تو معذور ہے، اور اس پر واجب ہے کہ نہ سننے کی پوری کوشش کرے۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، خوش نصیب ہیں وہ مسلمان جو کلام رب کائنات عز و جل، نعت شاہ موجودات صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اور سنتوں بھرے بیانات تو سنتے ہیں، مگر فلمی گانوں اور موسیقی کی آواز آنے پر نہ سننے کی بھرپور کوشش کرتے ہوئے بنیت ثواب کانوں میں انگلیاں داخل کر کے وہاں سے فوراً دور ہٹ جاتے ہیں۔ اس کی رغبت پانے کے لیے ایک حکایت سماعت فرمائیے۔ حضرت سیدنا نافع رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میں بچپن میں حضرت سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے ساتھ کہیں جا رہا تھا کہ راستے میں مزمار یعنی بانسری بجانے کی آواز آنے لگی۔ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے اپنے کانوں میں انگلیاں ڈال دیں اور راستے سے دوسری طرف ہٹ گئے، اور دور جانے کے بعد پوچھا، نافع آواز آ رہی ہے؟ میں نے عرض کی اب نہیں آ رہی، تو کانوں سے انگلیاں نکالی اور ارشاد فرمایا، ایک بار میں سرکار نامدار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ کہیں جا رہا تھا، سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اسی طرح کیا جو میں نے کیا۔ معلوم ہوا کہ جو ہی موسیقی کی آواز آئے فوراً کانوں میں انگلیاں داخل کر کے وہاں سے دور ہٹ جائے، کیونکہ اگر انگلیاں تو کانوں میں ڈال دیں مگر وہیں کھڑے یا بیٹھے رہے یا معمولی سا پرے ہٹ گئے تو موسیقی کی آواز سے بچ نہیں سکیں گے۔ انگلیاں کانوں میں ڈال کر نہ صحیح مگر کسی طرح بھی موسیقی کی آواز سے بچنے کی بھرپور کوشش کرنا واجب ہے۔ آہ آہ آہ
اب تو بسوں، گاڑیوں، طیاروں، سیاروں، گھروں، دکانوں، گلیوں، بازاروں میں جس طرح بھی جائیے موسیقی کی دھنیں، اور موبائل فونوں میں بھی معاذ اللہ عز و جل میوزیکل ٹیونز سنائی دیتی ہیں۔ اور جو مدنی آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا دیوانہ گناہ سے بچنے کی نیت سے کانوں میں انگلیاں ڈال کر دور ہٹ جائے، اس کا مذاق اڑے۔ وہ دور آیا کہ دیوانہ نبی کے لیے ہر ایک ہاتھ میں پتھر دکھائی دیتا ہے۔